بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دعا ہی عبادت ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت مبارکہ پڑھی، وقال ربکم ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارے رب نے فرمایا مجھ سے دعائیں کرو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا.